बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद हैं आपका एक मीनार ऑफिशियल में। मुहतरम नाज़रीन किराम, आज की वीडियो का उन्वान है सही कायद का इंतखाब करें। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुहतरम नाज़रीन किराम, आज हमारा ऐसा हाल हुआ है कि हम किसी भी कायद मान रहे हैं जिसे खाने का तरीक़ा नहीं मालूम, जिसे बांध किस तरह की जाए वो नहीं मालूम, सियासत किस तरह की जाए वो नहीं मालूम, वग़ैरह वग़ैरह। मुहतरम नाज़रीन किराम, जिसमें कायदाना सलाहियत सिफ़ात दिखे उसको कायद मानिए। जब कायद मान लिए तो कायद कोई भी हो, जब तक उस पर एतमाद नहीं किया जाएगा उसका साथ नहीं दिया जाएगा। फ़तह और शिकस्त दोनों हालतों में उसकी हौसला अफजाई नहीं की जाएगी तो उम्मत को कभी भी मुखलिस कायद नहीं मिलेगा। उसकी गलतियों पर उसको मुतवज्जह कीजिए, लेकिन उसको मौका ज़रूर दीजिए। हो सकता है उसकी कुछ हिकमत अमली हो। हम जिसे भी मानते हैं, अगर वो आज के सबसे बड़े दुश्मन चंगेज़ ख़ान से हाथ भी मिला रहा हो तो उसको राय दो कि ये चंगेज़ ख़ान है, ये तो हमारा दुश्मन है, फिर भी कायद हाथ मिलाना चाहता है तो उसको कुछ देर के लिए ये समझकर मौका देना चाहिए कि हमारा कायद छोटे दुश्मन से बड़े दुश्मन को ख़त्म करना चाह रहा है। सीरत की किताबों में और तारीख़ की किताबों में ढेर सारे इस तरह के वाक़यात आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले तो हम किसी को कायद मानते नहीं हैं। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को देख लीजिए। बैरिस्टर हैं, ख़ानदानी सियासतदान हैं, ख़ानदानी अमीर हैं, कौम का दर्द रखने वाले हैं, कौम के लिए कुछ करने का जज्बा है। उनकी तकरीरों में मुसलमानों का जम्मे गफ़ीर होता है, नारे तकबीर के नारे लगाए जाते हैं। ऐसा जोश होता है जैसे असद साहब आज़ादी की लड़ाई का ऐलान कर देंगे तो सब मैदान में कूद जाएंगे। मगर असद साहब इतनी पुरजोश आवाम से एक बटन दबाने की दरख्वास्त करते हैं, अपने उम्मीदवार को जिताने की अपील करते हैं तो चंद सौ और चंद हज़ार के अलावा उनको कोई वोट देना तो दूर की बात, उनको ही कौम का गद्दार समझते हैं। उनको बीजेपी की बी टीम कहते हैं। जहां बीजेपी चुनकर आई, गलती से वहां ओवैसी साहब चले गए तो बीजेपी की जीत का पूरा सेहरा ओवैसी साहब के सर बांधा जाता है। अब इस असम्बली इलेक्शन में असदुद्दीन ओवैसी साहब को कुछ वक्त के लिए बीजेपी की बी टीम के कहने से राहत मिली। एक नया चेहरा सामने आया, वो है हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुअमानी दामत बरकातुहुमुल आलिया। ये चेहरा तो उम्मत के हर मसले के वक्त सामने आता रहा है। जब अच्छे अच्छे सियासतदान और समाज सेवक की ज़ुबानें बंद थी और दीगर उलमा और बड़ी तंजीमों के रहनुमा भी खामोश रहते हैं और उनके मुंह में दही जम जाता है, तो उस वक्त बस कुछ उलमा और लीडर जो उंगलियों पर गिने जैसे हैं, जो हक़ बोलने और मज़लूमों की आवाज़ बुलंद करते हैं। मोहतरम नाज़रीन किराम, मौलाना सज्जाद नुअमानी साहब ने हर वक्त उम्मत की सही रहबरी डंके की चोट पर की है। सिर्फ़ उम्मत की ही नहीं बल्कि तमाम मज़लूमों की आवाज़ बुलंद करते हुए आपने भी देखा होगा। और मौलाना को सब पसंद भी करते हैं, चाहे वो हिंदू हो, क्रिश्चन हो, सिख हो, बुद्ध हो, जाट हो, किसान हो, तमाम लोग मौलाना को पसंद करते हैं और हासिदीन खामोश तमाशाई बने रहते हैं। मगर इस इलेक्शन में अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मौलाना की हिकमत अमली कामयाब नहीं हुई तो सबको दिल खोल कर बोलने का मौका मिल गया। मेरा ये कहना है और मुझे कहने की आज़ादी है कि इस असम्बली इलेक्शन में ज़रूर उनकी हिकमत अमली काम आई होती, लेकिन मिस्टर मशीनों के आगे तमाम शेयर्स ढेर हो गए। बहरहाल आवाम की सोच तो ऐसी है, जीतो तो सिकंदर, हारो तो बंदर। अगर इस इलेक्शन में मौलाना सामने न आते तो भी रिज़ल्ट तकरीबन यही आना था, मगर उस वक्त ओवैसी साहब पर अपनी हार का ठेकरा फोड़ते थे। मेरा कहना यह है कि ओवैसी साहब हो या मौलाना हो, जो भी मैदान में है, जिसकी मेहनत बरसों से कौम के लिए जारी है,
ایسے قائد کو موقع دے۔ غلطیاں ہر ایک سے ہوتی ہیں، غلطیوں سے پاک ذات صرف اور صرف اللہ کی ہیں۔ محترم ناظرین کرام، جیسا ہم نے سیکولر پارٹیوں پر 70 سال بھروسہ کر کے ووٹ دیا، ان سے امیدیں رکھی، صرف 10 سال اپنے قائدین پر اعتماد کر کے ان کو موقع دو۔ ہار جیت تو میدان کی جان ہے، غلطیاں بھی کھلاڑیوں کے میدان کا حصہ ہیں۔ میدانی غلطیاں اس سے نہیں ہوگی جو صرف میرے جیسا یوٹیوبر، واٹس ایپ، فیس بک پر لکھتا ہوں یا بولتا ہوں۔ میدانی لوگوں سے میدانی غلطیاں ہوتی ہیں، مگر غلطیوں کو درست کر کے ہی لوگ میدان فتح کرتے ہیں۔ ایک مثال سے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حماس کے ایک فیصلے سے کتنے فلسطینیوں نے شہادت کا جام پیا۔ ایسے دردناک واقعات سامنے آئے جو ہماری آنکھوں نے کبھی نہیں دیکھے ہوں گے اور نہ کانوں نے کبھی سنا ہوگا، مگر ایک فلسطینی بتا نہیں سکتے جو اپنی قیادت کے شکوے کر رہے ہوں، ان کو گالیاں دے رہے ہوں، برا بھلا کہہ رہے ہوں۔ برا بھلا کہنا تو دور کی بات ہے، آج بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج حماس کھڑا ہے اپنوں کے حوصلوں کی وجہ سے۔ آج ہم نے ہمارے قائدوں کا کیا حال بنا رکھا ہے، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا پر لکھ کر، بول کر، کیا ہم اس طرح ہمارے قائدین کی ایک غلطی پر اتنی بڑی سزا دیں گے جس نے آج کے بعد کبھی بھی اپنی کمیونٹی کے بارے میں سوچنا بھی نہیں؟ ارے بھائیوں، ہمارا اس طرح کا رویہ رہا تو ہمارے لیے کون بولے گا؟ ہم آج مارے جا رہے ہیں، کاٹے جا رہے ہیں، ہمارے گھروں کو بلڈوزر سے توڑا جا رہا ہے، ہماری مساجد نشانے پر ہیں، شریعت میں مداخلت کی جا رہی ہیں، پیارے نبی کی شان میں آئے دن گستاخیاں کی جا رہی ہیں۔ نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ رہے گی داستانوں میں۔ میں سلام پیش کرتا ہوں اسد الدین اویسی صاحب اور ان کے رفقا کو۔ انہیں بی جے پی کی بی ٹیم کہا گیا، لیکن برابر امت کے لیے بولتے رہیں۔ جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں کے مظلوموں کے لیے بولتے رہتے ہیں، لیکن کیا کہیں، ہم سدھرنے تیار ہی نہیں ہیں۔ آج کوئی قیادت ابھرتی ہے تو ہم اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اگر جیت گیا تو پیٹھ تھپ تھپاتے اور کریڈٹ لینے چلے جاتے ہیں، اور ہار گیا تو اس کو بدنام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے اور اس کی حوصلہ شکنی اتنی کرتے کہ اس نے قیادت کرنا بھول ہی جانا۔ محترم ناظرین کرام، اس لیے ہمیں آج قائد کم اور لٹیرے زیادہ مل رہے ہیں، اور دشمنوں سے ساز باز کرنے والے لوگ ہی اکثر ہم پر مسلط ہیں۔ اچھے انسان سے غلطی نہیں بھی ہوئی تو میڈیا اس کو اٹھاتا ہے۔ میڈیا ہماری اچھی اور مخلص قیادت کو کبھی اچھا نہیں بولے گا، وہ بکا ہوا ہے۔ اور ہمارے قلمکار جو آج واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر پر رات دیر تک بیٹھتے رہتے ہیں، جن کی فجر کی نماز کا پتہ نہیں، یہ بات ضرور چبھے گی، لیکن حقیقت یہی ہے، انہیں امت کے صحیح حالات کا پتہ نہیں، صرف اتنا ہی معلوم ہے جتنا میڈیا اور سوشل میڈیا سے پاخانہ ملتا ہے، اور وہ بھی ہماری قیادت کی غلطیوں کو اچھالنے لگ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کو اپنے قائد سے شکوہ ہے تو آپ خود جاؤ ان کے پاس، اپنی غلط فہمیاں دور کرو۔ اس طرح اپنے قائد کی غلطیوں کو سر عام مت لاؤ، اور فاشسٹ طاقتیں یہی چاہتی ہیں کہ مسلمانوں میں جو ان کی قیادت کریں اس کے بارے میں میڈیا پر بدگمانیاں پھیلاؤ، تاکہ یہ لوگ ان سے بدگمان ہو جائیں۔ بھائیوں، جا کر ان سے ملو، ان کو متوجہ کرو آپ سے غلطی ہوئی ہے اور یہ اس کا حل ہے، کیونکہ جنگل کے جس جانور کو زخمی کر دیا جاتا ہے تو جنگل کے درندے اس کو پھاڑ کھاتے ہیں۔ ہم سب اپنی غلطیوں کو دیکھو کہ موجودہ حالات میں ہم نے کیا محنت کی اور کس کا ساتھ دیا اور کس لیے دیا۔ ہم امت کی فلاح بہبودی کے لیے کیا قربانی دے رہے ہیں، اپنے مقامی لوگوں سے ہم کتنا دبے ہوئے ہیں، کتنا حق کا ساتھ دے رہے ہیں۔ دوسروں پر انگلی اٹھانا آسان، مگر اپنی غلطیوں پر نگاہ رکھنا بڑا مشکل کام ہے۔ معاف کرنا، آج ہمارے واٹس ایپ، فیس بک کے قلم کار اور گفتار کی غازیوں نے اچھے لوگوں پر جو کیچڑ اچھالا وہ تاریخ میں شاید ہی کہیں ملے گا۔
میدانی لوگ اتار چڑھاؤ کو سمجھتے ہیں، صبر سے کام لیتے ہیں، صحیح اسباب اور نتائج تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، باقی کامیابی ناکامی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہمارا کام قرآن و حدیث اور سیرت کی روشنی میں کرنا ہے، محنت کرنا اور اچھے نتیجے کے لیے اللہ سے دعا کرنا ہے۔ اللہ پاک ہمیں صحیح سمجھ بوجھ اور دور اندیشی رکھ کر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری باتوں سے کسی کو تکلیف پہنچی ہوں تو اپنا چھوٹا بھائی سمجھ کر معاف کر دیجئے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم۔